تکبیر نعرہ رسالت عرس کریمی صاحب سجادہ نعرہ تکبیر نعرہ رسالت ہلو مجھے ذرا اس کھمبے کے پاس کھڑا ہونا الحمدللہ یہاں آنا تھا آج تھوڑا آگے ہو جائے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم میں بڑے پر میں بڑے رسول پر جلوہ افروز علماء کرام ناظرین حضرات و مسند کریمی پر جلوہ افروز عالی جناب جذبہ پروفیٹ قادری میرے یزیدی مر گئے سارے حسینی پھول زندہ ہیں یزیدی مر گئے سارے حسینی پھول زندہ ہیں ہوا کیا کر کا میں نہ تم جانو اسی کے ساتھ ساتھ میں غور سے دعویٰ ہے کہ اے میرے حامد میری لاز کو بچانے والے اے میرے حامد میری لاز کو بچانے والے تو کیا ستائیں گے مجھ کو یہ زمانے والے ان بزرگوں کی رضا سے ڈسٹربینس پیدا ہوا مسجد کریمی پر جلوہ افروز میں جناب تذکرۃ و خانقاہ کریمیہ مرید ہیں حقیقت مند بظاہری حضرات سلام علیکم آج ہم و آپ اللہ کے ولی کے دربار میں ان کے سالانہ عرس کے موقع پر شامل ہونے کی سعادت کو حاصل کریں 17 نومبر
साथ उस नदी का आवाज हुआ था। और आज 21 नवंबर को बड़े खास के साथ उर्स पाक आपने रस्म को अदा किया जाए। अल्लाह से दुआ है कि शुरू से लेकर अब तक जो भी उर्स पाक महफिलें हुई हैं, फुल हुए हैं, उनको कबूलियत का अदा होना। अल्लाह रब्बुल इज्जत कुरान पाक में इरशाद फरमाता है, वअम्मा बिनिअमति रब्बिका फहद्दिस, यानी अल्लाह ने हमको जो भी नेमतें अता की हैं उसका जिक्र किया। हालांकि यहाँ पर लोग ऐसे होंगे जिनको मौका नहीं मिल पाया होगा, लेकिन वक्त का तकाज़ा है कि मैं आ गया। अल्लाह कुरान मुक़द्दस में इरशाद फरमाता है, वअम्मा बिनिअमति रब्बिका फहद्दिस, यानी अल्लाह ने आपको जो भी नेमतें अता की हैं उसका जिक्र किया करो, उसका किया करो। और अल्लाह की सबसे बड़ी नेमत आपके लिए ये है कि उसने आपको अपने प्यारे महबूब की उम्मत में पैदा किया। और इस गुनाहगार के खानदान पर रब का करम बनाए है कि उसने मुझको अपने प्यारे महबूब की औलाद में पैदा किया। जब आपके प्यारे महबूब की उम्मत में बना नेमत प्यारे महबूब की आंखों की फजीलत है नमाज। इसी प्यारे महबूब की आंखों की फजीलत नमाज। तब आप नमाज से दूर कैसे रहते हैं? हज़रत मौला अली मुश्किल कुशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु इरशाद फरमाते हैं कि जब मेरा दिल करता है कि मैं अपने रब से कलाम करूं, तब मैं नमाज और नवाफिल के लिए खड़ा हूं। आगे फिर इरशाद फरमाते हैं, जब मेरा दिल ये करता है कि मेरा रब मुझसे कलाम करे, तब मैं कुरान पाक को पढ़ने बैठ जाऊं। इसलिए नमाजों की पाबंदी किया कीजिए, कुरान पाक की तिलावत किया कीजिए। कुरान पाक पढ़ने की कोई उम्र नहीं। ये गलती की वजह से अगर आप कुरान पाक को नहीं पढ़ पाए हैं, तब अब उस कमी को दूर किए तो कुरान पाक की तालीम को हासिल अल्लाह करीम से दुआ है कि हम सभी को नमाज़ों का ठिकाना का फरमाए। आज यहाँ 66वां उसके पास मैं उनको खास
नहीं करना, वैसे ही अच्छी बात नहीं है। बस अपनी जबान से जो भी बात होती है वो आप तक पहुँचा दें। उस पाक की महफिलों का असल मकसद ये होता है कि साल में वहाँ पर हाजिर होते हैं, हम साल में जब हम हाजिर होते हैं तो हमको जिस बुजुर्ग की उस पाक की महफिल में हाजिर हुए हैं उसकी सुन्नतों को ताज़ा करना वो आपके पीर मुर्शिद क्या करते थे, कैसे चलते थे, कैसे खाते थे, उन सब चीज़ों की याद को आपको ताज़ा करना। और ऐसी महफिलों में सभी को पता है अल्लाह रहमत की बारिशें क्या फरमाता है। तो ऐसी महफिलों में हम शिरकत करके अपने बहुत गुनाह से सिया हो चुके कल्ब में उनके नाम की बरकतों की रोशनी डालने का काम करते हैं। अभी खानका शरीफ में जो तामीरी काम चल रहा था, इससे कबल खानका शरीफ को शहीद किया गया था, तो ज़्यादातर हज़रात में तशरीफ लाए थे। आज अल्लाह के करम से बुजुर्गों की नज़र से वो तामीरी काम एक मंजिल तक पहुंच गया है। एक मंजिल का उस पर लिंटर पड़ गया है। इंशाअल्लाह उर्स पाक के बाद बहुत जल्दी दूसरी मंजिल का तामीरी काम शुरू होगा। सुभान अल्लाह, सुभान का नारे तकबीर, नारे रिसालत, हुजूर साहिबे सज्जादा, फैज़ाने करीमी, नारे तकबीर। क्योंकि गुंबद शरीफ को जल्द से जल्द बनाना, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। उस मंजिल की जरूरत नहीं है, गुंबद शरीफ की जरूरत है। एक मंजिल अल्हम्दुलिल्लाह ऐसी तैयार हो गई है कि अब उसमें कुछ तलबा अपनी तालीम को हासिल कर सकते हैं। अभी मौलाना खुर्शीद बरकाती साहब ने आपको बताया, बहुत जल्द इंशाअल्लाह यहाँ पर उस काम को पूरा कर सकते हैं। जिस अल्लाह के वली के दरबार में आप हाजिर हुए हैं, उनके बारे में आप सब जानते हैं। आशिक़े रसूल सैयद सरदार मियां मौला रहमतुल्लाह अलैह तक आप दुरूद पाक पढ़ लें। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदना व मौलाना मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। असल में मैं बताऊं, ये मिंबरे रसूल है, ये मिंबरे रसूल है। हमारी जिंदगियों के हालात क्यों खराब हो रहे हैं कि हमने हर चीज के अदब को खो दिया, हमने हर चीज के अदब को खो दिया।
اسی لیے یہ ہوا جو ابھی ہوا ہے، یہ اسی لیے ہوا ہے۔ انہوں نے بات پڑھ لیا سید سردار رحمۃ اللہ تک آپ سبھی حضرات ان کے مشرین بھی یہاں بیٹھے ہوں گے۔ حضور حامد الملت کے تو بہت سارے ہیں، میری نظروں میں ہیں، ان کے بارے میں آپ سب حضرات جانتے تھے کیسے اپنی زندگی کو سادگی کے ساتھ میں وہ گزارتے تھے، اپنی کسی شوخی کو کسی پر ظاہر نہیں کرتے۔ تب ہمیں آپ کو ان کی کئی ہوئی باتوں کو اپنے ذہنوں میں رکھنا ہوگا، اور یہ جو اللہ کے ولی ہوتے ہیں یہ اگر چاہیں تو کسی دوسرے کی پھونک میں بھی تاثیر پیدا کر دیتے ہیں۔ ہلکا سا ذہن میں وہ واقعہ آ گیا ہے، حضور حامد الملت کو پیلیبھیت جانا تھا، آپ یہاں سے میجک سے بیٹھے برکیڑا پہنچ گئے۔ برکیڑا میں آپ نے اپنے ایک مرید کو فون کیا کہ فوراً موٹر سائیکل لے کر آ جا اور مجھے پیلیبھیت چھوڑ دو۔ اس نے حکم کی، فوراً تعمیر کی، موٹر سائیکل اسٹارٹ کی اور فوراً برکیڑا کی طرف چل گیا۔ اسی کا کہنا ہے جب برکیڑا سے پہلے جو پل پڑتا ہے وہاں پر اس کی موٹر سائیکل بند ہو گئی اور اس میں تیل ختم ہو گیا۔ میاں حضور فون کر رہے ہیں کہ جلدی آ، مجھے جلدی پہنچنا ہے۔ اس نے ڈرتے ہوئے کہا میاں حضور تیل ختم ہو گیا ہے، پیٹرول پمپ پر کھینچ کر لے جا رہا ہے۔ تب حضور حامد الملت سید حامد میاں رحمۃ اللہ علیہ نے اس سے کہا اپنی ٹنکی کو کھول اور اس کے اندر تھوک، کہا اپنی ٹنکی کو کھول دے، اس کے اندر تھوک۔ اس نے کہا میں نے اپنی ٹنکی کھولی اور اس میں تھوکا، اس کے بعد موٹر سائیکل اسٹارٹ ہو گئی۔ لیکن اس کے ذہن میں یہ آیا کہ کہیں پر تیل رکا ہوگا، بچا کچا ہوگا کاربیریٹر میں، وہ پھونک سے وہاں تک پہنچ گیا اور موٹر سائیکل چلنے لگی۔ برکیڑا تک آیا، میاں حضور فوراً پیچھے بیٹھے، بولے جلدی چل۔ وہ لے کے چل گیا، پیٹرول پمپ سامنے پڑا، اس نے میاں حضور تیل بھروا دیا۔ میاں حضور نے پیچھے سے اس کے تھپکی ماری، بولے جلدی چل، بولے جلدی چل۔ وہ موٹر سائیکل پیلیبھیت تک پہنچی۔ پیلیبھیت میں حضرت کو جو کام تھا انہوں نے اس سے فارغ ہوئے۔ اس کے بعد پھر موٹر سائیکل پہ بیٹھے، موٹر سائیکل بیسر پور تک آئی۔ اس کے بعد وہ موٹر سائیکل کو لے کے کروا پہنچا۔ کروا میں 3 دن اس نے اس موٹر سائیکل سے ٹریننگ کی۔ اس کے بعد اس کے ذہن میں آیا کہ یہ چل کیسے رہے۔ اس کے ذہن میں آیا یہ چل کیسے رہے۔ تبھی اس نے اپنی ٹنکی کھولی اور اس کو کھول کر دیکھ لیا، دھوپ کا اثر تھا۔ بتانے کا اصل مقصد یہ تھا کہ ایک تو اللہ کے ولی ہوتے ہیں وہ آپ کی دھوپ میں بھی تاثیر پیدا کر سکتے ہیں۔ دوسرا سبب کہ کبھی اپنے دماغ میں کسی
کسی بھی اللہ کے ولی کے لیے کوئی کوشچن مارک مت لگایا، چلاتا رہتا ہے، چلتی رہتی ہے۔ دماغ میں آیا کہ کھول لی، مجھے اس کا نام دھیان نہیں آ رہا ہے، تو شاید قطب الدین کا بیٹا، قطب الدین بیٹھے ہوئے ہیں، ان کے بیٹے کے ساتھ یہ واقعہ ہوا۔ اللہ سے دعا ہے کہ ہم پر ان بزرگان دین کا فیضان جاری فرمائے۔ عاشق رسول سید سردار میاں رحمۃ اللہ علیہ کے دیوان سے نعت پاک کے 2-3 شعر کو کھینچ کے آپ تک پہنچا رہا ہوں۔ سید سردار میاں کی بھی بہت ساری کرامات، ابھی اور کرامتیں کیسی کہ ہاتھ سے لکھی ہوئی نہیں ہے، کسی دوسری کی زبانوں سے، اور اس کے گواہ موجود ہیں۔ یہ بھی اس کا کرم و فیضان ہے کہ قطب الدین یہاں بیٹھے ہیں۔ درود پاک پڑھنا ہے، اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد وبارک وسلم، الصلاۃ والسلام علیہ